اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اس رب کے نام سے جس نے مجھے بولنے کا اور آپ کو سننے کا اور دیکھنے کا توفیق دیا ہے۔ میں ہوں آپ کے دوست حبیب احمد صافی، اور آج ایک اہم موضوع پہ ہم آپ کے ساتھ گفتگو کریں گے، جو افغانستان کے ایشو ہے، جس پہ آج طالبانوں کے ترجمان کی طرف سے ایک کانفرنس رکھا تھا، جس میں تمام میڈیا چینلز، ورلڈ کے جو میڈیا چینلز ہیں، تمام لوگوں نے اس میں شرکت کیا تھا۔ لیکن اس کے بڑا وجہ یہ ہے، جو طالبان کے ترجمان ہیں وہ پشتو سپیکنگ ہیں، تو زیادہ تر میڈیا چینلز اس کو ایسی نہیں پرووائڈ کر سکتے جس طرح لوگ چاہے۔ تو آج ہم آپ سے اس چیز پہ گفتگو کریں گے، اور اس کے جو چار پانچ اہم کوسچنز تھی تو اس کے تھرو آپ سے بات۔ پہلا کوسچن، امریکہ ایک چینلز نے اس سے پوچھا تھا طالبان کے ترجمان سے، جب آپ طالبان آپ امریکہ کو اور 31 تاریخ کے بعد اور جگہ دیں گے، مثلا آپ ایئرپورٹ اور جو اس کے ساتھ معاہدہ ہوا اس کے لیے آپ توسیع دیں گے یا نہیں، تو طالبان کے ترجمان نے بہت کلیئر اور صاف کہا اس کو، ہم اس کو اور ملک میں نہیں رکھیں گے، کیونکہ یہ جو اس نے خود یہ فیصلہ کیا تھا 31 جنوری، اس کے ساتھ خود طے ہوا تھا، تو جب وہ یہ ہم اس کو ٹائم دیں گے تو ایسے ہمارے جو جرگا ہوا تھا، ہمارے جو بات ہوا تھا، تو اس کے درمیان توڑ آئیں گے، تو اس کی وجہ سے ہم اس کو جگہ نہیں دیں گے۔ 31 تاریخ کی سے جلد از جلد اپنے سامان اور اپنی چیز اٹھائے، کیونکہ آپ کے پاس ہر فیسلٹی اویلیبل ہے، جہازیں آپ کے پاس ہے، میدان آپ کے پاس ہے، فیسلٹی آپ کے پاس ہے، تو آپ اپنے لوگوں کو لے کر جائے۔ لیکن طالبان کے ترجمان نے اس کو آگاہ بھی کیا ہے اس کے ساتھ ساتھ، لیکن افغانی لوگوں کو ساتھ نہیں لے کر جانا ہے، کیونکہ افغانوں کا وطن ہے اور اس میں وہ اپنے ٹائم گزاریں گے۔ تو پہلا کوسچن امریکی چینل نے اس سے کروایا، اور اس نے صاف انکار کروایا اور ٹائم دینے کی امریکہ کو۔ دوسری کوسچن، پاکستان کے ایک نجی چینل نے بھی اس سے ایک کوسچن کیا تھا، جو آپ کے پاس میں رکھ رہا ہوں۔ ایک پاکستانی چینل نے پوچھا اس سے، افغانی ترجمان سے، افغانستان کی جو حال ہے اور آپ کے ساتھ جس نے ظلم کیا پاکستان کے آرمی چیف نے، تو جنرل پرویز مشرف کو جس طرح آپ نے کہا تمام لوگوں کو ہم معافی دیں گے، افغانستان کے اندر جو بھی ہے تو ہم اس کو معافی کا اعلان کیا ہے آپ نے، آپ مشرف کو معاف کریں گے یا نہیں، تو اس نے بہت اسٹرکٹلی کوسچن کے آنسر دیا ہے۔ اس نے کہہ دیا طالبانوں کے ترجمان نے اس کو، ہم مشرف کو یا اس ٹائم اس چیز پہ ہم گفتگو نہیں کریں گے، کیونکہ ہمارا یہ جو مجمع بنا ہے اور ہمارا جو کمپرس ہم نے رکھا ہے، تو یہ آج افغانستان کی ایشو پہ ہم بات کریں گے، تو اس جگہ کی کوسچن کا جگہ نہیں ہے یہ جو آپ کوسچن ہم سے کر رہے ہیں، لیکن ہمارے ساتھ بہت لوگوں نے بہت کچھ کیا ہے، تو اس پہ ہم ضرور نظر ڈالیں گے، اور لوگوں نے ہمارے ساتھ کچھ کیا ہے تو اس پہ ہم بات کریں گے، پہلا افغانستان کا جو ایشو ہے وہ ٹھیک ہو جائے۔ تیسری کوشچن اس سے ہوا ہے ملٹری کے بارے میں، اور آپ کے سسٹم کے بارے میں، آپ کے فوج، آپ کے اردو اس کو کہتے ہیں پشتو میں، تو اردو میں آپ کے کیا رہے ہیں اور اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں، تو اس نے کہا آسانی سے اس نے جواب دیا ہے، ہم اور لوگوں کو بھی ایڈ کریں گے، لیکن ہمارے پاس اپنی بھی جنگ جو ہے، اپنی بھی طالبان ہے جو بہت طاقت رکھتے ہیں اس چیز میں، تو اپنے بھی اردو بنائیں گے اور اس میں تھوڑا ہم مختلف بنائیں گے، اور تیسرا ہم جو پرانی اردو تھا تو اس کو بھی درمیان میں ایڈ کریں گے۔ ان طالبانوں کا کہنا ہے اور موضوع پہ ہم گفتگو کریں گے، لیکن ابھی کے لیے یہ کافی ہے۔